بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سلمان، آپ دیکھ رہے ہیں سلمان ٹیک چینل۔ کیا حال ہے گائز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو گائز آج کی ویڈیو یار بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، تو ویڈیو کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گا، آپ ویڈیو دیکھو گے تو آپ کو مزہ آئے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے یار آپ لوگوں سے ایک بات کرنی تھی کہ یہ جو اپلیکیشن ہے یہ بالکل نیو ہے اور اس لیے یہ ارننگ بھی دے رہی ہے، تو جلدی سے اس کو جا کے جو ہے جوائن کرو اور پیسے کماؤ۔ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لو، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرو تاکہ ہر نئی آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ دوستو آپ کو اس کے لیے آپ سب سے پہلے اپنے پلے اسٹور میں آنا ہوگا، پلے اسٹور پہ آ کے آپ نے سرچ کرنا ہوگا کیکی، کے آئی کے آئی، یہ دیکھیں میرے پاس فرسٹ پہ آ چکا ہے۔ تو یہ فرسٹ والی جو ہے اپلیکیشن آپ نے اسے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، میرے پاس آلریڈی ڈاؤن لوڈڈ ہے تو میں اس کو اوپن کر لوں گا۔ اوپن کرنے کے بعد یہ تھوڑی سی لوڈنگ لے گا، آپ کے سامنے اس طرح کا کچھ انٹرفیس آ جائے گا، سائن اپ اور لاگ ان، آپ نے سائن اپ والے بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ سے وہ کچھ ڈیٹیل مانگے گا، یہاں پہ آپ کو فرسٹ اپنا نمبر لکھنا ہوگا، یہاں پہ آپ کو نیم لکھنا ہوگا اور یہاں پہ پاسورڈ ٹائپ کر کے آپ کو سائن اپ کر دینا ہوگا۔ یہ کرنے کے بعد آپ کے نمبر پہ ایک ویریفیکیشن کوڈ آئے گا، وہ آپ نے کوڈ یہاں پہ پیسٹ کرنا ہے اور اس کے بعد اپنا پاسورڈ لکھ کے اس پہ سائن اپ کر لینا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا آپ کا اکاؤنٹ کریٹ کرنے کا طریقہ۔ تو آپ کو جو ہے اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے ساتھ ہی آپ کو $5 جو ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے، تو چلیے میں اب آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو جی تو فرینڈ، جب آپ اسے اوپن کریں گے اپنا ویریفیکیشن کوڈ ڈال کر تو آپ کے سامنے یہ کچھ اس طرح کا انٹرفیس دے گا، کریٹ پیج اور سرچ پیج۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سرچ والے آپشن پہ جانا ہے، وہاں پہ آپ نے ٹائپ کرنا ہے سلمان ٹیک چینل۔ تو یہ آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا، تو ان کو آپ جو ہے لائک کیجئے گا، میری دو پوسٹیں ہیں میں نے وہاں پہ کی ہوئی، تو اس کو آپ جو ہے اس کو وہاں پہ آپ اپنا ایڈ کر سکتے ہو، مجھے بھی ایڈ کر سکتے ہو، میں بھی آپ کو ایڈ کر لوں گا۔ اور اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، سمپلی آپ کو کریٹ مائی پیج پہ کلک کرنا ہوگا۔ کریٹ مائی پیج پہ آپ کو کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے وہ آپ کا جو ہے نیم پوچھے گا، اس کے بعد ڈسکرپشن پوچھے گا اور اس کے بعد آپ کو ایک فوٹو اپلوڈ کرنی ہوگی۔ تو بات کرتا ہوں ارننگ کی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جسٹ اسے جو ہے وہ سائن اپ کیا، تو مجھے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ $5 مل جائیں گے، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں میرے پاس اس وقت، میں نے ایک دو پوسٹیں بھی کی تھی تو اس وجہ سے مجھے $5.65 مل چکے ہیں۔ تو ان کا تھریش ہولڈ جو ہے وہ $75 کا ہے، کہ آپ منیمم $75 جو ہے 75 وہ وڈرا کروا سکتے ہیں۔ تو یار بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے، جائیں اس کو وہ کریں، اپڈیٹ کریں، اپڈیٹ کرنے کے بعد اس کو جو ہے آپ اپنے پاس یوز کریں۔ سمپلی آپ کو کرنا کچھ نہیں ہے، آپ کو ڈیلی روٹین کے مطابق جیسے آپ فیس بک یوز کرتے ہو ویسے ہی آپ نے اس پہ پوسٹیں لگانی ہے، جیسے آپ کی پوسٹ پہ کوئی لائک یا پھر آپ کا ویور آئے گا تو آپ کو اس کے ڈالر ملتے جائیں گے۔ تو یہ لکھا ہوا ہے کریٹ یور آن پیج اور اوپر لکھا ہے فائنڈ پیج، آپ کو فائنڈ پیج پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ کرنا ہوگا سلمان ٹیک چینل، یہ آپ کو سرچ کرنا ہوگا یہاں پہ۔ تو اور یہ آگے آپ کے سامنے نیچے سلمان ٹیک چینل، تو آپ ان کو جو ہے وہ لائک کر دینا اور میرے چینل اور مجھے فالو کر لینا۔ اس کے بعد آپ نے کریٹ یور آن پیج، یہاں پہ آپ کو اپنا نیم لکھنا ہے، ڈسکرپشن لکھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ کون سی کیٹیگری کا ہے، اور یہاں پہ آپ نے فوٹو اپلوڈ کرنی ہے۔ فوٹو اپلوڈ کرنے کے بعد آپ نے کریٹ مائی پیج پہ کلک کر دینا ہوگا اور اس میں سمپلی جا کر آپ نے یہ دیکھیں اس طرح کا آپ کا چینل اوپن ہوگا، آپ نے اس پہ جا کے یہاں پہ پلس والے بٹن پہ کلک کرنا ہوگا اور یہاں پہ اپنی پوسٹیں ایڈ کرنی ہوں گی۔ تو بہت ہی یار کمال کی اپلیکیشن ہے، بالکل نیو آئی ہے اس لیے یہ ارننگ دے رہی ہے، تو اس کو جا کے آپ یوز کرو، بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے۔
तो सॉरी, मैं इसके आप विड्रॉ कैसे ले सकते हैं? यहाँ पे लिखा होगा ये दूसरा, ये वाला, यहाँ पे आप पेपाल पे ले सकते हो, बिटकॉइन पे, वेस्टर्न यूनियन डेबिट कार्ड और गूगल पे। ये मिनिमम इनकी रिक्वायर है कि $75 जो है आप विड्रॉ करवा सकते हो। तो यार ये बहुत ही जल्दी हो जाएंगे, इतना बड़ा काम नहीं है $75 करना। तो उसके बाद आपको रिसीव के बटन पे क्लिक करना होगा, तो आपको आगे ये आपका वॉलेट क्रिएट हो जाएगा, तो आप फौरी जो है इस पे विड्रॉ करवा सकते हैं। यार वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर देना, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।